معزز ناظرین، ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر اپنی محبتوں سے نوازیں۔ کرونا کرونا ہے، ہائے دنیا بھر میں کرونا ہے، دوستوں سے بھی مل کر یارو ہاتھ ملا کر پھر دونا ہے۔ کرونا کرونا ہے، ہائے دنیا بھر میں کرونا ہے، احتیاط کرنا ضروری، باہر نہیں جانا ہے، احتیاط کرنا ضروری، باہر نہیں جانا ہے، بازار جا کر ہوٹل میں کھانا بھی نہیں کھانا ہے، بازار جا کر ہوٹل میں کھانا بھی نہیں کھانا ہے، بہتر یہی ہے اپنے گھر میں، بہتر یہی ہے اپنے گھر میں سکون سے سونا ہے۔ کرونا کرونا ہے، ہائے دنیا بھر میں کرونا ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ شہروں ملکوں ملکوں میں آگ کی طرح پھیلا ہے، شہروں ملکوں ملکوں میں آگ کی طرح پھیلا ہے، ایک سما ہے بس ڈر خوف کا، موت کا ایک میلہ ہے، شہروں شہروں ملکوں میں، شہروں ملکوں ملکوں میں آگ کی طرح پھیلا ہے، ایک سما ہے بس ڈر خوف کا، موت کا ایک میلہ ہے، بس ایک تماشا ہے، ہائے بس ایک تماشا ہے، انسان کھلونا ہے۔ کرونا کرونا ہے، ہائے دنیا بھر میں کرونا ہے، دوستوں سے بھی مل کر یارو، دوستوں سے بھی مل کر یارو ہاتھ ملا کر پھر دونا ہے۔ بہت اچھا میسج۔ کرونا ہے، آؤ دعا مانگیں سارے مل کر اپنے رب سے، آؤ دعا مانگیں سارے مل کر اپنے رب سے، ایک خوف کا عالم ہے، یہ وبا پھیلا ہے جب سے، اپنے رب کے حضور میرے یارو، اپنے رب کے حضور میرے یارو گڑ گڑا کر رونا ہے۔ کرونا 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 ہے، ہائے کرونا کرونا ہے، اپنے رب کے حضور میرے یارو گڑ گڑا کر رونا ہے۔ کرونا کرونا ہے، ہائے دنیا بھر میں۔ بہت اچھا، بہت اچھا۔ دوستوں سے بھی مل کر یارو ہاتھ ملا کر پھرو، دوستوں سے بھی مل کر یارو ہاتھ ملا کر پھر دونا ہے۔